अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ प्लस के साथ मैं हूं इसरार अहमद कसाना। उम्मीद है कि आपका वीकेंड निहायत ही अच्छा गुजरा होगा। आज के प्रोग्राम के बारे में आपको बताते चलें कि आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जो कि अमेरिका स्पेसिफिक है। अमेरिका में इमिग्रेशन के हवाले से आपको मालूम है कि एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम चलता आ रहा है और बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जो कि वहाँ पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम है। कुछ अंदाज़ों के मुताबिक 7 से लेकर 20 मिलियन तक वहाँ पे ऐसे लोग हैं जो कि गैर कानूनी हैं। उनके हवाले से इमिग्रेशन के हवाले से रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी के दरमियान एक डील हुई है पिछले हफ्ते और उसके तहत उन लोगों को लीगलाइज करने की एक कोशिश सामने आ रही है। इससे पूरी वहाँ पे जो इमिग्रेंट कम्युनिटी है उसमें एक खुशी की लहर भी दौड़ी है और रोशनी की भी एक जो किरण है वो नज़र आई है उनको। इसका आज हम तजिया करना चाह रहे हैं और हम देखना चाह रहे हैं कि अगर ये बिल पास हो जाता है, जो कि आज से वहाँ पे सेनेट में इसके ऊपर डिस्कशन शुरू होने वाली है, अगर हो जाता है तो इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और किस तरीके से लोग इसको लेके आगे बढ़ेंगे, हम इसका आज तजिया करेंगे। अमेरिका में रहते हुए सब लोगों से बात करेंगे और मैं चाहूँगा कि आज हमारे सिर्फ वही लोग जो अमेरिका में हैं वो हमें कॉल्स करें और अपने कंसर्न्स के हवाले से, जो इमिग्रेशन के हवाले से कंसर्न्स हैं उनके, वो हमसे शेयर करें ताकि हम इनको आगे बढ़ाएं और इनको हल करने में अपना एक जो रोल है उसको प्ले कर सकें। इसमें एक छोटा सा टॉपिक हम और भी टच करेंगे और वो आपको मालूम है कि लाल मस्जिद और जामिया हफ्सा के मुतालिक जो आजकल एक सिचुएशन यहाँ पे बनी हुई है, उसकी ताज़ा तरीन सूरत हाल हम चेक करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि आज की क्या डेवलपमेंट्स हैं और आपकी कॉल्स भी लेंगे। हमारा नंबर होगा 9222 एक ही नंबर होगा 9222 बाहर से जो अमेरिका से जब आप करेंगे तो आप करेंगे 0119251 तो ये हमारा नंबर होगा। आप हमें कॉल्स कीजिएगा और बताइएगा इस हवाले से क्या आपके मसाइल हैं। मैं फिर एक दफ़ा कहूँगा और गुजारिश करूँगा कि वही लोग फ़ोन्स करें जो आज इस मामले के साथ रिलेट करते हैं और वो ज़ाहिर है कि अमेरिका में रहते हैं, या अगर यहाँ पे भी कोई वो लोग हैं जो कि इमिग्रेंट हैं और वहाँ पे आए हुए हैं, पाकिस्तान में आए हुए हैं, तो वो हमें कॉल्स करके अपने मसाइल से आगाह कर सकते हैं। लेकिन सब कुछ होगा खबरों के बाद और ख़बरों में देखते हैं कि ताज़ा तरीन खबरें जो हैं वो क्या हैं। पहली खबर सबसे पहले जो है नाजरीन वो ये है कि ज़लज़ले से तबाह होने वाले शहर बालाकोट का आज मनसहरा से 15 किलोमीटर के फासले पर बकड़ियाल के करीब संगे बुनियाद रखा जा रहा है। मंसूबे पर 13 अरब 50 करोड़ रुपए लागत आएगी और ये 5 साल में मुकम्मल होगा। सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट आज इस्लामाबाद में जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी और दूसरों की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील और इख्तियारात के बारे में दायर करदगा एक जैसी आईनी दरखास्तों की समाअत फिर शुरू कर रहा है। वज़ारत दाखिला के तर्जुमान रिटायर्ड ब्रिगेडियर जावेद इकबाल चीमा ने कहा है कि हुकूमत लाल मस्जिद और जामिया हफ्सा का मामला अफ़हाम व तफ़हीम के साथ हल करना चाहती है और कोई एक्शन नहीं किया जा रहा। इत्तलात और नशरियात के वफाकी वज़ीर मोहम्मद अली दुरानी ने कहा है कि पार्लिमानी निज़ाम और तमाम इदारों का इस्तेहकाम हुकूमत और अपोजिशन की मुश्तरका जिम्मेदारी है। इस्लामाबाद में ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क में ऐसी फ़िज़ा कायम करने की ज़रूरत है जिसमें तमाम मसाइल बातचीत के ज़रिए हल किए जाएँ। जनाब मोहम्मद अली दुरानी ने कहा कि अपोजिशन हर इशू को सियासत की नज़र करना चाहती है। उनके पास अवाम के लिए ना तो कोई प्रोग्राम है और ना ही कोई एजेंडा। उन्होंने कहा कि अपोजिशन का माजी अवाम का इस्तेहसाल करने की दास्तान है। मकबूजा कश्मीर में तहरीक आज़ादी के मुमताज़ लीडरों में मीर वाइस मोहम्मद फ़ारूक और ख्वाजा अब्दुल गनी लोन की बरसी के मौके पर हफ्ता शहदा के अख्ताम पर आज मुकम्मल हड़ताल है। हड़ताल की कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने दी है। मीर वाइस मोहम्मद फ़ारूक को श्रीनगर में 21 मई 1990 को भारतीय एजेंटों ने शहीद कर दिया था। ख्वाजा अब्दुल गनी लोन को 2002 में उसी दिन शहीद किया गया जब वो ईदगाह श्रीनगर में मीर वाइस मोहम्मद फ़ारूक की शहादत की बरसी के मौके पर इज्तिमा से खिताब करने के बाद वापस आ रहे थे। गजा पर इसराइल के फ़िज़ाई हमलों में कम से कम 9 फ़लस्तीनी शहीद और 15 ज़ख्मी हो गए हैं। इसराइली त्यारों ने गजा शहर में एक मकान पर मिसाइलों से हमला किया। ये मकान हमास के रुकन पार्लियामेंट खलील हया की मलकियत है, ताहम हमास लीडर हमले के वक्त घर पर मौजूद नहीं थे। हमास के तर्जुमान ने कहा कि इसराइली हमला खुली जारहियत है और इसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। गजा के नवाही इलाके जैतून पर इसराइल के एक और हमले में हमास का सरगर्म रुकन शहीद जख्मी हो गया। अबुधाबी में पाकिस्तान ने श्रीलंका को 98 रन से हराकर 3 मैचों की क्रिकेट सीरीज जीत ली है।
پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 50 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 313 رنز بنائے۔ سلمان بٹ 74، یاسر حمید 50، محمد یوسف 37 اور کامران اکمل نے 38 رنز بنائے۔ معروف اور ملنگا بنڈارا نے 3 وکٹیں حاصل کیں۔ جواب میں سری لنکا کی پوری ٹیم 39.5 اوورز میں 215 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ کپتان مہیلا جے وردھنے نے سب سے زیادہ 61 رنز بنائے۔ شاہد افریدی نے 3 جبکہ محمد آصف، محمد سمیع اور عمر گل نے 2 وکٹیں حاصل کیں۔ سیریز کا تیسرا اور آخری میچ کل کھیلا جائے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بالائی پنجاب، بالائی سرحد اور کشمیر میں چند ایک مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ ملک کے میدانی علاقوں میں آندھی چلنے کی توقع ہے۔ ناظرین، یہ تھیں خبریں ابھی تک کی تازہ ترین، اور خبروں میں میرا ساتھ دے رہے تھے سہیل فاروق صاحب، ان کا بہت بہت شکریہ۔ یہ ہمارا ایک ایسا سلسلہ ہے جو لوگوں نے بہت پسند کیا ہے۔ سہیل فاروق صاحب کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہاں پہ جیسے ہمارا ایک سلسلہ ہے اور وہ ہے علامہ اقبال کا۔ علامہ اقبال کے سلسلے سے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں، آغاز کرتے ہیں، اور علامہ اقبال کا جو آج کلام منتخب کیا گیا ہے اس کا عنوان ہے، یہ بانگ درا کا ایک حصہ ہے، صحرا نوردی کا عنوان ہے اس کا، صحرا نوردی۔ علامہ فرماتے ہیں، کیوں تعجب ہے میری صحرا نوردی پر تجھے، یہ تگا پوئے دما دم زندگی کی ہے دلیل، اے رہین خانہ تو نے وہ سما دیکھا نہیں، گونجتی ہے جب فضائے دشت میں بانگے رحیل، ریت کے ٹیلے پہ وہ آہو کا بے پرواہ خرام، وہ حضر بے برگ و ساما، وہ سفر بے سنگ و میل، وہ نمود اختر سیماب پا ہنگام صبح، یا نمایاں بام گردوں سے جبین جبرائیل، سکوت شام صحرا میں غروب آفتاب، جس سے روشن تر ہوئی چشم جہاں بین خلیل، اور وہ پانی کے چشمے پر مقام کارواں، اہل ایمان جس طرح جنت میں گرد سلسبیل، پختہ تر ہے گردش پہم سے جام زندگی، ہے یہی اے بے خبر راز دوام زندگی۔ ناظرین، یہ تھے علامہ اقبال کے چند اشعار، اور آپ یہ دیکھیے کہ ایک انہوں نے جو بیان کیا ہے سلسلہ، کیوں تعجب ہے میری صحرا نوردی پر تجھے، یہ تگا پوئے دم دم زندگی کی ہے دلیل۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بھاگ دوڑ ہے یہ تو زندگی کی ایک دلیل ہے، تو میری اس بھاگ دوڑ پر تجھے تو کیوں تعجب ہے۔ اسی طرح آخری شعر دیکھیے کہ فرماتے ہیں کہ پختہ تر ہے گردش پہم سے جام زندگی، جتنی بھی آپ مسلسل ایک حرکت جو ہے، گردش جو ہے، وہ تو اس سے پختہ تر ہے زندگی آپ کی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ہے یہی اے بے خبر راز دوام زندگی۔ اگر زندگی کو دوام دینا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ سلسلہ جو ہے کرتے رہنا چاہیے، اور اپنے آپ کو فٹسٹ، جس کو کہتے ہیں سروائیول آف دا فٹسٹ، یہ جو سلسلہ ہے اس کا چلتے رہنا چاہیے۔ ہم یہ علامہ اقبال کے الفاظ ناظرین، اور اس میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ آج ہم بات کرنا جا رہے ہیں امیگریشن کے حوالے سے، اور امیگریشن آپ کو معلوم ہے کہ امریکہ میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اس حوالے سے پچھلے دنوں میں ایک ڈیل ہوئی ہے ریپبلکن پارٹی کی اور ڈیموکریٹس کی اور وائٹ ہاؤس کی، یہ تینوں پارٹیز کا آپس میں ایک اتفاق ہوا ہے، اور انہوں نے سوچا ہے کہ ایک ایسا پلان بنایا جائے جس کے ذریعے ہم اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اندازوں کے مطابق 7 سے لے کر 20 ملین تک ایسے لوگ امریکہ میں موجود ہیں جو غیر قانونی طور پہ وہاں پہ موجود ہیں، اور وہاں پہ رہتے ہیں، سب کام بھی کرتے ہیں، لیکن ان کی جو ڈاکومنٹیشن ہے وہ نہیں ہے۔ اس حوالے سے اب جیسے میں نے پہلے کہا کہ ہم پروگرام کو کریں گے امریکہ میں رہتے ہوئے سارے لوگوں سے بات کریں گے۔ اب چلتے ہیں سب سے پہلے نیو یارک، اور نیو یارک میں بات کرتے ہیں سینئر صحافی محسن ظہیر صاحب کے ساتھ، ان سے پوچھتے ہیں کیا صورتحال ہے۔ محسن صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ محسن، مجھے یہ ذرا بتائیے گا کہ کیا تفصیلات ہیں اس ڈیل کی، کیونکہ میں دیکھ رہا تھا کہ اس میں خاصی کنٹروورشل چیزیں ہیں اور خاصا ایکسپلوسیو ایشو ہے۔ عراق وار کے بعد اگر دیکھا جائے کہ نان عراق ایشوز میں یہ سب سے زیادہ ایکسپلوسیو ایشو ہو سکتا ہے ایڈمنسٹریشن کے لیے، تو یہ جو ایک ڈیل کی خبریں آ رہی ہیں اس کی کیا تازہ ترین تفصیلات کیا ہیں؟ جی سر، امریکہ میں اس وقت جو 3 بڑے ایشوز ہیں ان میں امیگریشن ریفارمز،
یا جو امریکہ کا امیگریشن سسٹم ہے اس کی اوور ہالنگ جو ہے جی یہ ٹاپ 3 جو پرائرٹیز ہیں ان میں شامل ہے. ایکچولی گزشتہ 4 سال سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ امریکہ کا جو امیگریشن سسٹم ہے اس کو اوور آل کیا جائے، اور اس کی ضرورت سب سے زیادہ انتظامیہ نے 9/11 کے واقعے کے بعد محسوس کی. 9/11 کے واقعے کے بعد امیگریشن سسٹم میں ایک بڑی تبدیلیاں لائی گئیں، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ امریکہ میں ایک نئی وزارت یا ایک نیا محکمہ قائم کیا گیا تھا باقاعدہ، ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ سیکورٹی کے نام سے، جس میں مختلف ایجنسیاں اور ادارے شامل ہیں، اور اس میں امیگریشن کا جو ادارہ ہے وہ بھی شامل ہے. تو بیسیکلی 2004 سے صدر بش کی یہ کوشش تھی، اور اس کے ساتھ ڈیموکریٹک پارٹی جو تھی ان کا بھی یہ کوشش تھی کہ امریکہ کا امیگریشن سسٹم جو ہے اس کو ریفارم کیا جائے اور اس کو اوور آل کیا جائے. بنیادی طور پر میں آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دینا چاہتا ہوں. امریکہ میں جو سابق صدر تھے ریگن، انہوں نے 1986 میں ایمنیسٹی دی تھی، جس کے تحت 3 ملین لوگوں کو امریکہ میں لیگل سٹیٹس دیا گیا تھا، اور انہیں عام معافی دیتے ہوئے انہیں ایک لیگل سٹیٹس اور امریکہ میں مستقل سکونت کا اختیار دیا گیا تھا. 1986 کے بعد امریکہ کے جو قانون نافذ کرنے والے مختلف ادارے ہیں بشمول امیگریشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ محسوس کر رہا تھا کہ امریکہ میں جو امیگریشن کا سسٹم ہے اس کو ایک مدت ہوگی ہے اس کو ریفارم کیے ہوئے، اور لہذا اوور آلنگ کی ضرورت ہے. تو صدر بش اور ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے جو میساچوسیٹس سے سینیٹر ہیں، سینئر سینیٹر ہیں ٹیڈ کینیڈی، وہ پیش رہے ہیں گزشتہ 4 سال سے، اور اس سلسلے میں مختلف آ رہا تھی. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 2004 میں جو پچھلی کانگریس تھی جس کا میعاد جب ختم ہوئی، اس میں امیگریشن ریفارم کے لیے ایک بل منظور کیا گیا، اور سینٹ میں امیگریشن ریفارم کے لیے بل منظور کیا، جس میں یہ کہا گیا کہ 1986 سے لے کر 2004 تک امریکہ میں 11 ملین سے زائد جو ہے غیر قانونی تارکین وطن موجود ہیں، اور انہیں کسی نہ کسی طور پر ہمیں ایڈجسٹ کرنا یا ان کا مسئلہ حل کرنا. سینٹ نے اس بل کو منظور کیا، اور 2004 میں جارج بش جو پریزیڈنٹ تھے، اور اس وقت ہاؤس اور سینٹ میں جو تھی ریپبلکن پارٹی کی میجورٹی تھی، سینٹ میں ریپبلکن پارٹی جو ہے وہ بل منظور کروانے میں تو کامیاب ہو گئی. البتہ وہ بھی بائی پارٹیزن بل تھا جو ڈیموکریٹ اور ریپبلکن دونوں نے مل کر تیار کیا تھا. لیکن ہاؤس نے 2004 میں جو امیگریشن ریفارمز ہے اس کو انہوں نے یکسر مسترد کرتے ہوئے انہوں نے صرف بارڈر سیکورٹی کا بل میں پاس کیا تھا. 2004 کے جو پریزیڈنشل الیکشن ہے اس کے بعد صدر بش متواتر بات کر رہے تھے کہ امیگریشن ریفارمز ہونی چاہیے، اور 2005 میں جو کانگریس کے حال ہی میں الیکشن ہوئے جس میں ڈیموکریٹس نے دونوں ایوانوں میں سینٹ اور کانگریس میں ایوان نمائندگان میں اکثریت حاصل کی، اس کے بعد جو ان کے لیڈنگ ڈیموکریٹک پارٹی کے جو قائدین تھے وہ بھی یہ اصرار کر رہے تھے، اور ان کے منشور میں بھی شامل تھا کہ جب ہمیں اکثریت ملے گی ہم امیگریشن ریفارمز کریں گے. تو صدر بش اس سلسلے میں ڈیموکریٹک پارٹی کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہے، اور انہوں نے کہا کہ اب موقع ہے آئیے ہم مل کر امیگریشن ریفارمز کریں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس مسئلے پر جو سب سے بڑا مسئلہ پیش آتا رہا خاص طور پر بش انتظامیہ کو پچھلی کانگریس اور اس کانگریس میں، وہ صدر بش کی اپنی پارٹی میں جو ہے وہ اس پر سپلٹ ہے. ایک بڑا طبقہ ریپبلکن پارٹی کا اور ڈیموکریٹک پارٹی کے بھی بعض ارکان ہیں جو اس مسئلے کے شدید مخالف ہے، اور وہ کہتے ہیں کسی صورت بھی جو ہے جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں جنہوں نے امریکن امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی کی ہے انہیں کسی بھی طور پر لیگل نہیں کرنا چاہیے. بہرحال اس سلسلے میں ان پہ جو اختلافات تھے وہ بڑے عرصے سے جاری تھے. ان اختلافات کو طے کرنے کے لیے گزشتہ 4 سال سے اگر میں کہوں کہ دن رات کوشش ہو رہی تھی تو غلط نہ ہوگا. بالآخر پچھلی جمعرات والے دن جو ڈیموکریٹک پارٹی کے جو مین لیڈرز تھے، ریپبلکن پارٹی کے مین لیڈرز تھے، اور وائٹ ہاؤس صدر بش، ان کا بالآخر یہ ایک نتیجے پر پہنچ گئے، اور ان میں ایک ڈیل طے ہوئی، اور ڈیل کے تحت انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ امریکہ کا جو امیگریشن سسٹم ہے اس کو ریفارم کیا جائے. اس ریفارم کے لیے انہوں نے جو تجویز پیش کی ہے
وہ یہ کیا ہے کہ امریکہ میں اس وقت 12 ملین سے زائد جو ہے غیر قانونی تارکین وطن ہے، انہیں لیگل کیا جائے اور انہیں عارضی طور پر ایک نئی کیٹیگری بنائی جائے گی جس کا نام ہے زی ویزا، زی لائک زیڈ کو پاکستان میں کہتے ہیں، تو زیڈ ویزے کے تحت انہیں لیگل کیا جائے اور 8 سے 13 سال کے عرصے میں انہیں پھر پرماننٹ ریزیڈنسی یعنی کہ گرین کارڈ۔ اچھا، اس میں مجھے یہ بتائیے گا، یہ اس پلان کی جو تفصیلات ہیں یہ تو خیر ہم ڈسکس کریں گے، مجھے یہ بتائیے گا محسن کے جو پاکستانیز ہیں ان کی کتنی بڑی تعداد ہے کہ جو اس سے توقع رکھے ہوئے ہے اور اس سے متاثر ہو سکتی ہے؟ اس بار میں بتاؤں کہ امریکہ میں جو امیگریشن کے جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں اس کے مطابق جو امریکہ میں سب سے زیادہ غیر قانونی تارکین وطن کی جو آبادی ہے وہ میکسیکو کی ہے، اور وہ جو لسٹ ہے غیر قانونی تارکین وطن کے جو مختلف ممالک کے لوگ یہاں پہ رہتے ہیں ان میں پاکستان کا نمبر یا پاکستانیوں کا نمبر 25واں آتا ہے۔ یہ مراد یہ ہے کہ پاکستانی جو ہے، اگر ہم 12 ملین جو ہے غیر قانونی تارکین وطن کا ایک بریک ڈاؤن کریں تو 25واں نمبر جو ہے آبادی کے لحاظ سے وہ پاکستانیوں کا ہے، لیکن پاکستانی کمیونٹی جو امریکہ میں 1 ملین سے زائد ہے اس میں میرے ذاتی اندازے کے مطابق ہمارے پاس کوئی جامع فیکٹس فگر کہیں بھی اویلیبل نہیں ہے، میرے ذاتی اندازے کے مطابق لاکھوں پاکستانی ایسے ہیں جو غیر قانونی جو جن کے پاس سٹیٹس نہیں ہے، یا ان کو میں ایک اور ٹرم یہاں پہ یوز کرتا ہوں ہمیشہ، یا وہ پروسیس آف لیگلائزیشن میں ہے، گزر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ تقریباً لاکھوں جو ہے ان کو آپ 3 لاکھ 4 لاکھ جو ہے وہ کہہ سکتے ہیں۔ اب باقاعدہ طور پر یہ اگر یہ کہا جائے کہ ایک بہت بڑی تعداد ہے جو اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے تو یہ بے جا نہ ہوگا، بہت بڑی تعداد ہے۔ اگر آپ 4 لاکھ پاکستانیوں کے بھی فگر لیں تو 4 لاکھ پاکستانی ہیں، اور ان کا اگر ایک فیملی کے 4 بندے بھی لیں تو یہ بیسیکلی 18-20 لاکھ پاکستانیوں کا مسئلہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ریفارمز میں پاکستانیوں کو بھی بہت فائدہ ہوگا۔ اگر وہ لیگل سٹیٹس یہاں پہ حاصل کرتے ہیں انہیں نہ صرف اپنے ملک آنے جانے کی آزادی ہوگی بلکہ امریکہ میں جو اپرچونٹیز ہیں وہ بھی ان سے یکساں جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکیں گے۔ بالکل ٹھیک محسن، اور انشاءاللہ جگہ پہ جو استحصال ان کا ہوتا ہے اس سے وہ نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ محسن، آپ نے بڑی ڈیٹیل میں ہمیں اس کی جزیات سے آگاہ کیا، تھینک یو ویری مچ، اور انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا۔ سر بس میں ایک اور آخری بات بتاؤں کہ اس پہ بل جو ہے ابھی ڈیل ہوئی ہے، اصل اس پر بحث جو ہے سینٹ میں آج شروع ہو رہی ہے، شروع ہوگی، بالکل ٹھیک، تفصیلات سوموار سے آنا شروع ہو جائے۔ بالکل ٹھیک، تھینک یو ویری مچ، اور محسن آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا۔ اس کی جو میں نے جیسے پہلے عرض کیا ناظرین کہ آج سینٹ میں یعنی آج منڈے وہاں پہ منڈے ہونے والا ہے، ہو چکا ہے ایکچولی، تو اس میں آج اس پہ ڈیبیٹ شروع ہوگی، ہاؤس میں بھی بعد میں یہ اگر سینٹ پاس کر دیتی ہے اس بل کو تو ہاؤس میں جائے گا، ہاؤس میں مجھے لگتا ہے کہ خاصی لمبی چوڑی وہاں پہ ڈسکشن ہوگی اور خاصی ہیٹڈ ڈیبیٹ ہونے کی توقع ہے کیونکہ بڑا ایکسپلوسیو ایشو ہے۔ اسی حوالے سے اب ہم ہاؤس کی جب بات کر رہے ہیں تو واشنگٹن چلتے ہیں اور وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے، اور چلتے ہیں کیئر کونسل آن امریکن اسلامک ریلیشنز کے لیگل ڈائریکٹر ارسلان افتخار سے بات کرتے ہیں۔ ارسلان السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ ارسلان، بات ہو رہی ہے امیگریشن کے حوالے سے، وہ جو ڈیل ہوئی ہے ڈیموکریٹک پارٹی کی اور ریپبلکنز کی اور وائٹ ہاؤس کی، ایک انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے، آج منڈے سے اس کے اوپر ڈسکشن بھی شروع ہونے والی ہے سینٹ میں، تو اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ کیئر جیسی آرگنائزیشن وچ از اے ویری افیکٹو آرگنائزیشن کیا کر رہی ہے، اور آپ کی اطلاعات کے مطابق باقی لوگ جو ہیں باقی آرگنائزیشنز مل کے امیگریشن کے حوالے سے کوئی ایسا پلان بنا رہی ہیں کہ لوگوں کو گائیڈ کیا جا سکے امریکہ میں؟ ہاں جی، یہاں پہ تو بہت سارے امیگریشن این جی اوز ہیں واشنگٹن ڈی سی میں بھی اور پورے ملک میں بھی۔ یہ جو میجر کمپریہنسو امیگریشن ریفارم پاس ہوا ہے، اس میں جو کی پوائنٹس ہیں وہ ہیں یہ کہ جو اللیگل امیگرینٹس ہیں ابھی یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر، ایک نیا فارم ہے ویزا کا، اس کا نام ہے زی ویزا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم اللیگل ہو امریکہ میں، آپ زی ویزا کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کو فیس اور فائن پے کرنا پڑے گا اور پھر آپ کو لائن کے بالکل اینڈ میں ڈالا جائے گا، لیکن ایٹ لیسٹ ایک آفر تو ہے جہاں سے اللیگل یہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں they can gain a path to citizenship۔ ٹھیک ہے، اور اس میں مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ تو ایک اپرچونٹی مل رہی ہے ہمارے امیگرینٹ جو ہیں خاص طور پہ اللیگل، اس میں کیئر کا بھی، کیئر کے لیول پہ آپ کوئی پلان کر رہے ہیں کہ جسٹ ٹو کریٹ اویئرنیس اور سم تھنگ ایلس؟
I mean, we've been in numerous coalitions with other immigrant rights groups here in the United States. آپ کو پتہ ہی ہے کہ 9/11 کے بعد جو immigrant communities ہیں امریکہ کے وہ سب نے مسلمانوں اور عربs کے ساتھ بہت زیادہ سپورٹ کیا. اس وجہ سے ہم نے یہ جو comprehensive immigration reform ہے ہم کافی heavily involved تھے lobbying میں both in the House and the Senate. اچھا ارسلان ایک چیز مجھے بتائیے گا کہ واشنگٹن ورجینیا میری لینڈ یہ جو تقریباً ٹرائی اسٹیٹ آپ کہہ سکتے ہیں تیسری اسٹیٹ تو نہیں ہے لیکن اٹ از اے ہیوج ایریا. اس میں جو ایکچولی لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ واشنگٹن ڈی سی یونائٹیڈ اسٹیٹس کا 4th largest metropolitan area ہے نیو یارک LA اور شکاگو کے پیچھے. That's right. تو اس میں مجھے بتائیے گا کہ there are lot of Pakistanis اور اس میں خاصی تعداد ایسی بھی ہے جو کہ انلیگل ہیں, وہاں پہ ٹیکسی چلاتے ہیں, مختلف جگہوں پہ کام کرتے ہیں. آپ کی کیا کوئی اندازہ ہے کہ کتنی ایک تعداد ہوگی پاکستانیز کی جو اس سے فائدہ اٹھا سکتی ہے؟ یہاں پہ ابھی any vague idea کوئی ویگ آئیڈیا بھی دے سکتے ہیں. یہاں پہ جو ہے there are approximately 300,000 3 لاکھ امریکہ میں illegal aliens ہیں. ہمیں یہ پتا ہے کہ 2 سے 3 ہزار تک مسلمان ہیں. تو مسلمانوں میں سے عربs بھی ہیں, پاکستانی بھی ہیں, انڈونیشین بھی ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. تو پورے ملک میں جو illegal immigrants ہیں وہ صرف 2% ہیں. تو اس 2% کو آپ 4 حصے میں کر لیں تو اس کا مطلب ہوگا کہ half of 1%. جو امیگریشن ریفارم ہے یہ زیادہ تر لطینو پاپولیشن کے لیے افیکٹنگ ہے لیکن ہمارے کمیونٹی کو بھی افیکٹ کرتا ہے. چلیں ارسلان, اللہ کرے کہ آپ کی کوششیں کامیاب ہوں اور انلیگل امیگرینٹس جو ہیں اسپیشلی پاکستانیز وہ اس کا فائدہ اٹھا سکیں اور اپنی لائف کو بہتر بنانے میں ایک رول پلے کر سکیں وہاں پہ, اور امریکہ کو بھی بہتر بنانے میں اپنا رول پلے کر سکیں. ایبسولوٹلی سر, اور اگر لوگ اور پڑھنا چاہیں وہ ہمارے ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں www.cair.com. یہ میں ناظرین کو دوبارہ بتاتا چلوں کہ ارسلان افتخار جس آرگنائزیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کیئر کاؤنسل آن امریکن اسلامک ریلیشنز, اس کی ویب سائٹ ہے www.cair.com. اس پہ جا کے آپ مزید تفصیلات جو ہیں وہ لے سکتے ہیں, اسپیشلی دا پیپل لیونگ ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس وہ اس ویب سائٹ پہ جا کے استفادہ کر سکتے ہیں. ارسلان تھینک یو ویری مچ فار یور انپٹ جی, بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. ارسلان افتخار صاحب بات کر رہے تھے ہمارے ساتھ واشنگٹن ڈی سی سے, ینگ مین ونڈرفل, اور وہاں پہ یہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. اور میں جانتا ہوں کہ کیئر خاص طور پہ 9/11 کے بعد جس طرح کیئر نے وہاں پہ پاکستانیز اور مسلمانوں کی اوور آل وہاں پہ جس طرح مدد کی تھی, میں سمجھتا ہوں کہ ہیٹس آف ٹو دیم. انہوں نے بہت بڑا کام کیا تھا, اور خاص طور پہ ان دنوں میں جب کوئی نام نہیں لیتا تھا اسلام کا, ان لوگوں نے اسلام کو ڈیفینڈ بھی کیا اور بڑے اچھے طریقے سے ڈیفینڈ کیا. ان کے سب لوگ وہاں پہ ابراہیم ہوپر اور دوسرے جو ان کے دوست ہیں باقی سب لوگ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. اور ایسے ہی مزید آرگنائزیشن جو ہیں وہ امریکہ میں مسلمانوں کی ضرورت ہیں, اور مزید مسلمانوں کے اس حوالے سے پڑھنا چاہیے اور اپنے جو سول رائٹس ہیں ان کو سیف گارڈ کرنے کے لیے اپنا رول پلے کرنا چاہیے. یہاں پہ ایک وقفے کا ٹائم ہوا چاہتا ہے اور وقفہ ضروری ہوتا ہے, اور واپس آتے ہیں. پلیز سٹ ٹائٹ, ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں نیوز پلس, اور نیوز پلس میں ہم بات کر رہے ہیں امیگریشن کے حوالے سے, لیکن ساتھ ساتھ جیسے میں نے پہلے کہا کہ آج ایک اور بھی ہم ٹاپک چھوٹا سا ذرا ڈسکس کریں گے, اور دیکھنا چاہتے ہیں کہ لال مسجد اور یہ جو جامعہ حفصہ کا معاملہ چل رہا ہے, کل سے ہم نے خاصی ٹینشن دیکھی اور ایک آپریشن کی توقع کی جا رہی تھی. اس کے لیٹسٹ اپڈیٹ ذرا لیتے ہیں وفاقی وزیر داخلہ جناب آفتاب احمد خان شیرپاؤ صاحب کے ساتھ. شیرپاؤ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. شیرپاؤ صاحب, کل خاصا لوگ توقع کر رہے تھے کہ کوئی آپریشن کیا جا رہا ہے, کیا جانے والا ہے لال مسجد اور جامعہ حفصہ کے حوالے سے, لیکن رات کو ایسا کچھ نہیں ہوا. اب کیا ڈیٹیلز ہیں, کیا اپڈیٹس ہیں, کس طریقے سے اس معاملے کو حل کیا جا رہا ہے, آپ کی کیا پلاننگ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل لوگوں کی شاید یہ توقع تھی کہ آپریشن ہوگی, ایسی کوئی بات نہیں. یہ ضرور ہمیں تشویش ہے, ایڈمنسٹریشن کو یہ تشویش ہے کہ
2 पुलिस के एहलकार उनके कब्जे में हैं और ये 4 लोगों को इन्होंने यरगमाल बनाया था, 2 को छोड़ दिया था, 2 अब भी उधर हैं और एडमिनिस्ट्रेशन की यही वो कोशिश है और वो ये प्रेशर डाल रहे हैं कि इनको छोड़ दिया जाए क्योंकि ये गैर कानूनी काम इन्होंने किया है। अगर इनके ये बकौल इनके कुछ लोग गिरफ्तार हुए हैं या लापता हैं तो उसका तरीका ये है कि वो रिपोर्ट कराए। हमें तो पता भी नहीं कि इनकी मदरसे के वो स्टूडेंट हैं, क्या है क्या नहीं है, और ये उसमें पुलिस स्टेशन में केस रजिस्टर कराए और उसके बाद हम उसका के ऊपर कोई कार्रवाई कर सकते हैं। लेकिन कानून हाथ में लेना ये मेरा ख्याल है ये ठीक नहीं है। हमने बड़े सब्र और तामुल से अब तक काम लिया है, 4 महीने हो गए हैं क्योंकि वहाँ पर ख़वातीन मौजूद हैं और हम नहीं चाहते हैं कि कोई ऐसे ब्लड शेड हो। इसमें चौधरी शुजात साहब ने भी अपनी कोशिशें की और उन्होंने जो बात इनके साथ की हमने उसके ऊपर हम उसके साथ मुतफिक थे। लेकिन ऐसे काम करना ये कहाँ का कानून है कि भाई आप किसी को पकड़ लें और कहें कि जी नहीं हमने इनको यरगमाल बना दिया, हमारे लोगों को छोड़ें। ये तो किसी मुल्क में भी ये काबिल कबूल नहीं है। लेकिन इसमें शेरपाव साहब मुझे बताइएगा कि लोगों का एक तासुर है कि जो रिट ऑफ द गवर्नमेंट है इट इज़ बीइंग डायरेक्टली चैलेंज्ड। इसमें मुझे ये ज़रा सूरत हाल बताइएगा कि क्या आप लोग अपने गवर्नमेंट की सतह पर डू यू थिंक द पेशेंस ऑफ द गवर्नमेंट इज़ रनिंग आउट? नहीं, पेशेंस तो लाजमी बात है, एक वो उसका भी एक पैरामीटर होता है, को होता है, पैमाना होता है। लेकिन अगर दूसरी तरफ खून खराबा हो तो फिर यही सारी पब्लिक ओपिनियन यकदम चेंज हो जाएगी कि जी इतने लोग मारे गए हैं, खून बहाया गया। तो आप इस पहलू को भी देखें। और हम चूंकि वहाँ पर जो बच्चियाँ हैं जो रहते हैं तो वो भी इस मुल्क के बाशिंदे हैं और हम ये नहीं चाहते कि कोई लेटरल डैमेज इस लिहाज से हो। और इसमें अभी जो आजकल 1-2 दिन है इसमें आप कोशिश करेंगे कि उनके साथ एंगेज किया जाए, उनके साथ गुफ्तगू की जाए ताकि मामला हल हो सके? वेल, एंगेजमेंट किसी हद तक जो पहले लेवल की थी वो जारी है और बहरहाल हमारी ये कोशिश है कि नंबर 1 के जो 2 पुलिस एहलकार है जो यरगमाल बनाए गए हैं उनको रहा किया जाए और उसी से कुछ डिफ्यूज हो सकती है सिचुएशन को इसी हद तक। अल्लाह करे कैसे ही हो, आपकी जो उम्मीदें हैं वो बाहर आएँ। थैंक यू वेरी मच आफ्ताब शेरपाव साहब, बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब हमारे साथ बात कर रहे थे लाल मस्जिद और जामिया हफ्सा के हवाले से जो सिचुएशन हम देख रहे हैं 1-2 दिन से बल्कि 4 महीने से उसके बारे में ज़रा अपना गवर्नमेंट का जो रिस्पॉन्स है वो बता रहे थे। एक और वक्फा, प्लीज सिट टाइट, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है इमिग्रेशन के हवाले से। अमेरिका में एक डील हुई है, एक पाकिस्तान में भी डील की बातें होती हैं लेकिन अमेरिका में भी डील एक चल रही है और उसमें बात हुई है डेमोक्रेट्स की और रिपब्लिकन्स की और उन्होंने कहा है कि हम कोशिश करेंगे कि सम एस्टिमेट्स के मुताबिक 7 to 20 मिलियन लोग जो हैं इलीगल और उनके हवाले से एक डील वो करने की कोशिश करें ताकि इस मामले को हल किया जा सके। अब एक जो लोग इससे ज़ाहिर डायरेक्टली मुतासिर हो रहे हैं और जो इलीगल हैं उनको भी ज़रा हम केस स्टडी उनका करना चाहते हैं। हम चलते हैं न्यूयॉर्क और बात करते हैं एक ऐसे पाकिस्तानी के साथ जो कि वहाँ पे हैं और इलीगल हैं और कई सालों से वहाँ पे मौजूद हैं। मियाँ बिलाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। हेलो मियाँ बिलाल साहब, मुझे बताइएगा कि आप कितने साल पहले अमेरिका गए थे? हेलो जी, मैं 1990 में अमेरिका आया था। 1990 में आप गए थे और अब 17 साल हो गए हैं आपको? हाँ जी। 17 साल पहले आपकी उम्र कितनी थी? ये मैं वैसे ही पूछ रहा हूँ। आप कितनी उम्र में गए थे वहां पे?
12 साल की उम्र में। 12 साल की उम्र में आप गए थे वहाँ पे, 17 साल के बाद अब आप अभी तक आप वहाँ पे लीगल नहीं हो सके हैं। डिस्पाइट ऑल योर एफर्ट्स, आपने तमाम कोशिशें की हैं और इसके बावजूद अभी तक आप वहाँ पे लीगल नहीं हो पाए हैं। जी मैंने तकरीबन हर कोशिश की है और हर तरीका जो कानून की तरफ से था वो अपनाया, लेकिन कुछ ऐसी रुकावटें थी जिनकी वजह से मैं नहीं हो सका। अच्छा, इसमें मियां साहब मुझे एक चीज़ ज़रा बताइएगा कि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि डिलिबरेटली टारगेट किया जाता है मुस्लिम्स को, पाकिस्तानीज़ को, जिसको आप कह सकते हैं कि रेसिज्म वहाँ पे है, कि जो लोग मुसलमान हैं या पाकिस्तानीज़ हैं उनके केसेस को डिले किया जाए, उनको उस तरह एंटरटेन ना किया जाए जिस तरह कि वो बाकी कम्युनिटीज़ को एंटरटेन करते हैं। इज़ दैट राइट? जी ये किसी हद तक राइट है, हर मामले में तो ये नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये किसी हद तक राइट है। मेरा केस था 1992 से शुरू हुआ था जी। और 911 का वाक़या जब हुआ तो उसके बाद मैं वकील के पास गया तो उन्होंने कहा कि इस केस को थोड़ा छेड़ो मत, हालात चेंज हो चुके हैं। हालात चेंज हो चुके हुए हैं और हालात ज़ाहिर है कि 9/11 के बाद जो चेंज हुए उनकी बात आप कर रहे हैं। हाँ जी। और 9/11 के बाद तकरीबन 2-3 साल तो कोई बात सुनने को तैयार नहीं। अभी क्या सूरत हाल है? आप ज़ाहिर है एक मुझे इंसानी ह्यूमन इशू के हवाले से ये बताइएगा, आप तकरीबन 17 साल से वहाँ पे हैं, आपकी फैमिली पाकिस्तान में है, आपके माँ बाप, आपके बहन भाई, कैसा फील करते हैं कि आप 17 साल से वहाँ पे हैं, कोई राब्ता नहीं है सिवाय इसके कि आप फ़ोन पे बात कर सकें, तो कैसा उनको फील होता है? जी बिल्कुल, ये एक बहुत इमोशनल इशू है और फील तो ज़्यादा, मतलब मैं जब भी फ़ोन करता हूँ अम्मी यही पूछती हैं, वालदा साहबा यही पूछती हैं आपसे कि आप कब आएंगे? हाँ जी। और दूसरा वो कभी फ्रस्ट्रेशन होती है कि वो कहती हैं छोड़ो वापस आ जाओ बस क्या प्रदेश में। लेकिन ये डेफिनेटली एक बहुत बड़ा इशू है जो कि फैमिलीज को डिवाइड किए हुए है और मेरा ख्याल है इस पर काम होना चाहिए। इस पे काम होना चाहिए और अल्लाह करे कि आप जैसे जो बाकी लोग हैं वहाँ पे भी पाकिस्तानीज़ इससे फ़ायदा उठा सकें और जल्द अज जल्द लीगल हो सकें और वापस अपने चाहने वालों, अपने मिलने वालों, अपने माँ बाप से मिल सकें और अपने दोस्तों से मिल सकें। थैंक यू वेरी मच मियां बिलाल साहब, आपसे इंशाल्लाह रब्ता रहेगा। थैंक यू वेरी मच मियां बिलाल साहब, एक ऐसे पाकिस्तानी जो कि वहाँ पे 17 साल से मुकीम है और अभी तक उनको लीगलाइज नहीं किया जा सका। इस हवाले से हम मज़ीद इसकी जो इनपुट है, रिपब्लिकन पार्टी जो कि हुकूमत में है इस वक्त वहाँ पे वाशिंगटन में, उनका माइंडसेट क्या है, वो क्या सोच रहे हैं, क्योंकि रिपब्लिकन्स के अंदर भी खासी एक डिबेट है। इस हवाले से इसका ज़रा तजिया करते हैं। चलते हैं न्यू हैम्पशायर और बात करते हैं एक पाकिस्तानी रुकने न्यू हैम्पशायर असम्बली से, सगीर ताहिर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सगीर साहब, हम बात कर रहे हैं इमिग्रेशन डील के हवाले से जो कि रिपब्लिकन्स और डेमोक्रेट्स की हुई है और इसमें हम ज़रा जांचना चाह रहे हैं कि रिपब्लिकन्स का माइंडसेट क्या है, क्योंकि मुझे मालूम है कि रिपब्लिकन्स के अंदर भी एक खासा बड़ा तबका ऐसा है कि जो लोगों को लीगलाइज करने के खिलाफ है और ये बड़ा एक्सप्लोसिव इशू है फॉर द रिपब्लिकन पार्टी इवन। तो इसमें आप बताएंगे, ज़रा थोड़ा सा हमें शेयर करेंगे कि क्या डिबेट क्या चल रही है इमिग्रेशन के हवाले से? किसाना साहब, थैंक यू वेरी मच, यू नो आई अप्रिशिएट टॉकिंग टू यू फाइनली। थैंक यू सर। असल में ये सियासत है, हम सब जानते हैं कि इट्स ऑल अबाउट पॉलिटिक्स। तो उसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जो खुल के लोगों के सामने बयान नहीं की जा रही या डिस्कस नहीं की जा रही। इस वक्त ये बिल अगर ये सोच ले आदमी के जी चूंकि अब डील इनका हो गया है, एग्रीमेंट हो गया तो ये लॉ बन जाएगा, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से दैट। क्योंकि एक तो इशू यहाँ पे है कि कैथोलिक जितने भी हैं वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए कि 80% लोग जो इलीगल हैं लैटिन अमेरिकन कंट्री से आए हैं उनमें 80% कैथोलिक्स हैं और ये अपनी तादाद बढ़ाना चाहते हैं। एक ऐसा भी ग्रुप है अमेरिका में, न्यू हैम्पशायर में बल्कि बहुत ज्यादा है, जो इंग्लिश स्पीकिंग है और वो ये देख रहे हैं कि आज से 25-30 साल के बाद, 40 साल के बाद इंग्लिश कल्चर की बजाय हिस्पैनिक कल्चर हो जाएगा। ये स्पेनिश कल्चर हो जाएगा तो इंग्लिश का बेड़ा गर्क हो जाएगा, इंग्लिश स्पीकिंग कम्युनिटी का। ये चीजें जो हैं इसमें बहुत ज्यादा बहस होगी और मुझे नहीं लगता कि सेनेट या हाउस इस पे एग्री कर जाएंगे पास करने के लिए। जहां तक प्रेसिडेंट बुश का ताल्लुक है, 6 साल से उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे वो अपना सर बुलंद कर सकें, सिवाय वार अगेंस्ट टेररिज्म या इराक की लड़ाई जो कि इनके हक में नहीं गई अभी तक। तो वो चाहेंगे कि कुछ ऐसा काम हो जाए उनकी प्रेसिडेंसी में
کہ وہ کہہ سکے یس آئی ڈڈ دس. تو سگیر صاحب آپ بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ صدر بش کی طرف سے یہ ایک ریپبلکن پارٹی کا جو ڈیڈ ہارس ہے اس کی جان ڈالنے کی کوشش ہے؟ ایگزیکٹلی یو اسٹول ورڈز آؤٹ آف مائی ماؤتھ. اس میں کوئی شک نہیں, لیکن بہت سے ریپبلکن ایسے ہیں جو اس کے حق میں نہیں ہیں. میں حیران ہوں کہ چونکہ مجھے خود کہا گیا کہ میں پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ سینیٹر مکین جو ہے اس کیمپین میں شامل ہو جاؤں, لیکن میں ابھی تک شامل نہیں ہوا. تو وہ ایریزونا میں ہے. ایریزونا کو بہت زیادہ تکالیف ہے, ہیلتھ کیئر کی کاسٹ بڑھ گئی ہے, ان کی لا انفورسمنٹ کی کاسٹ بڑھ گئی ہے کہ سینیٹر مکین ہی از آن بورڈ. I'm totally surprised to see that happen. لیکن تمام ریپبلکن اس میں نہیں ہیں, and don't be surprised کہ فلیبسٹر ہو سینٹ میں اور یہ کہیں بھی نہ جائے. فلیبسٹر ہو سکتا ہے اور اس سے معاملات جو ہیں وہ مزید گڑبڑ ہو سکتی ہے, اور اس میں ریپبلکن پارٹی اور آپ کا جو ایک رول ہے, آپ کم از کم اپنا رول تو پلے کر سکتے ہیں نا, کہ انہیں بتایا جائے کہ یہ کتنا بڑا ایک ایکسپلوسیو ایشو ہے اور اس کو حل کرنے کی ضرورت ہے. Absolutely, positively, لیکن politics is all about politics. ڈیموکریٹ جو ہیں کوئی ایسی چیز ریپبلکن کو نہیں دیں گے 2008 کے الیکشن کے لیے کہ وہ یہ کہہ سکیں کہ yes, we did it. This is we who did it. کیونکہ ہسٹوریکلی ہسپینکس جو ہیں یا بلیک مائنورٹی جو ہے بلیک امریکن, وہ تمام ڈیموکریٹس کے لیے 90% ووٹ دیتی آئی ہے. ریپبلکن اس کو چینج کرنے کی کوشش کرتے آئے ہیں, لیکن ابھی تک وہ کامیاب نہیں ہوئے. چلیں I don't think Democrats will allow this to happen. لیکن وہ یہ بھی تاثر نہیں دینا چاہتے کہ ہم ان کے خلاف ہیں. چلیں یہ بھی تاثر نہیں دینا چاہتے. It's all about politics. بالکل ٹھیک ہے, and all politics is local too. یہ بھی ہمیں پتہ ہے, اور خاص طور پہ امریکہ میں تو all politics is local, اور اس میں خاص طور پہ چونکہ یہ بڑا ایکسپلوسیو ایشو جس طرح میں کہہ رہا ہوں, تو اس میں تو ایوری تھنگ از لوکل. تھینک یو ویری مچ سگیر طاہر صاحب, آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا جی. انشاءاللہ, تھینک یو. سگیر طاہر صاحب ہمارے پاکستانی رکن نیو ہیمپشائر اسمبلی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور بڑے خوبصورت انداز سے انہوں نے بتایا کہ پالیٹکس ہے کیا, کس طریقے سے چل رہی ہے, ڈیموکریٹس اس کو الاؤ کریں گے یا نہیں کریں گے. اب نیو ہیمپشائر سے واپس آتے ہیں نیو یارک رہتے ہوئے, ایسٹ کوسٹ پہ رہیں گے اور بات کریں گے نیو یارک میں محمد رضوی صاحب کے ساتھ, اور ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے. محمد رضوی صاحب السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. رضوی صاحب جی, رضوی صاحب آپ کا تعارف میں کرا دوں کہ آپ فاؤنڈر ہیں اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں کونسل آف پیپلز آرگنائزیشن وچ یوز ٹو بی کونسل آف پاکستانی آرگنائزیشن, لیکن اب آپ نے چینج کر دیا کیونکہ خاصی کمیونٹیز آپ کے پاس آ رہی تھیں. نیو یارک بیسڈ ہیں آپ, اس حوالے سے ذرا بتائیے گا کہ آپ نے پچھلے دنوں میں مل کے نیو یارک اسکول کے ساتھ, لا اسکول کے ساتھ آپ نے ایک رپورٹ بنائی تھی امریکنز آن ہولڈ. اس کی تھوڑی سی مجھے تفصیل بتائیے گا, آپ کے پاس کتنے لوگ آتے ہیں, کس طریقے سے آپ ان کو کیٹر کر رہے ہیں, خاص طور پہ جو انلیگل امیگرینٹس ہیں, اس کا ذرا ایشو کو تھوڑا سا مجھے اپنے الفاظ میں بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے. اچھا, السلام علیکم. سب سے پہلے یہ بات ہے کہ جب 9/11 ہوا تھا نا, ہمارے لوگوں کو نا یہاں سے اتنی تیزی سے پکڑا گیا تھا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. اور اس کے بعد جب ہم نے لیگل کلینک شروع کیے تھے نا لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے, ادھر سے ہمیں پتہ لگا تھا کہ ہمارے لوگوں نے سٹیزن شپ ٹیسٹ پاس کیے ہوئے ہیں اور ان کو روکا گیا ہے سٹیزن شپ ہونے سے. ان کو جو سی نا اوتھ سیریمونی اس سے روکا گیا ہے, اور ہزاروں کے اوپر نا لوگ ہیں اس مسائل میں. اگر اسی وقت کوئی بھی پالیسی پاس بھی ہوتی ہے ہمارے بھائیوں کے لیے اور بہن بھائیوں کے لیے نا, پھر بھی مشکلات ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے یہ جو ان سب بل ابھی انٹروڈیوس ہوا ہے نا, اس کے اندر بہت ساری پروویژنز ایسی ہیں کہ جہاں پہ نا آپ اپنے ماں باپ کو بھی نہیں بلا سکیں گے اور اپنے بہن بھائیوں کو بھی نہیں بلا سکیں گے, اور البتہ اپنے بڑے بچوں کو بھی نہیں بلا سکیں گے. اچھا, اب ہمیں پتہ لگا ہے کہ جو سے لوگ جو سے روکے گئے نا, وہ ہماری ریسرچ رپورٹ جو سی ہے وہ بیسکلی سب بہت زیادہ پاکستانی ہیں, اور اس کے علاوہ جن کے نام مسلم نیمز ہیں. So do you think Rizvi sahab it is all racial profiling? بہت ریشل پروفائلنگ ہے. یہ 9/11 کے سے فوراً بعد ہی ہوا شروع, اور جب ہم نے نیوز میں اطلاع دی تھی پتہ یہ لگا تھا کہ 2.7 ملین لوگوں کو انہوں نے روکا ہوا ہے سٹیزن شپ سے. اچھا, تو it's a huge number. ہیوج نمبر. اور صرف وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ویٹ کریں, یعنی اتنے عرصے کے بعد تقریباً 6-7 سال لگتے ہیں اپنے بھائی بہن جو ان سے جاتے ہیں نا سٹیزن شپ ٹیسٹ کے لیے,
उनको फिर किया जाता है आफ्टर दे पास द टेस्ट कि अब आप वेट करें, आपका नाम चेक हो रहा है, और वो नाम चेक 3-4 साल और ऐड हो जाते हैं। अच्छा, तो इसमें अभी वहाँ पे ब्रुकलिन में आप बेस्ड हैं, ब्रुकलिन में मुझे ज़रा बताइएगा कि ब्रुकलिन में पाकिस्तानीज़ का खासा बड़ा चंक वहाँ पे बेस्ड है, और 9/11 के बाद वो खासे लोग डिस्टर्ब भी हुए थे, मुझे याद है रजिस्ट्रेशन के चक्कर में लोगों को गिरफ्तार भी किया गया, बड़े लोगों को वहाँ पे परेशान भी किया गया। अब क्या सूरत हाल है? अब सूरत हाल कुछ बेहतर है। हमारे लोग कोशिश यही कर रहे हैं कि अपने कागज जो से ना इमिग्रेशन के वो बिल्कुल सही रख रहे हैं। वो हमारे अदारे में आते हैं और उनको हम फ्री एडवाइस देते हैं और फ्री लीगल सर्विस देते हैं। हमने इस वक्त ऑलमोस्ट 10,000 लोगों को हेल्प कर चुके हैं सिर्फ एक ही अदारे के अंदर। वेरी गुड, वेरी गुड। और यही है कि हमारे लोगों को इंफॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि इंफॉर्मेशन से ही हमारे लोग आगे बढ़ सकेंगे। वेल डन मोहम्मद रिजवी साहब, आपका बहुत शुक्रिया एंड कीप इट अप दिस गुड वर्क। और ख़ास तौर पे जिस तरीके से आप लोगों की मदद कर रहे हैं, वहाँ पे लोग ख़ास से ऐसे मौजूद हैं जिनको आपकी हेल्प की ज़रूरत होगी। जस्ट कीप इट अप और इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा। थैंक यू वेरी मच। जरूर, शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी। मोहम्मद रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद थे, फाउंडर एंड एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर काउंसिल ऑफ पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन कोपो, इसके ऑर्गेनाइजेशन के ये सरबराह हैं और वहाँ पे बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। मैं पर्सनली इनको जानता हूँ। और अब न्यूयॉर्क में ही रहते हुए बात करते हैं उस न्यूयॉर्क लॉ स्कूल के हवाले से जिसका मैंने जिक्र किया। उससे मुतालिक हैं प्रोफेसर ऑफ लॉ न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी स्मिता नरूला से। स्मिता जी आदाब। हेलो जी। स्मिता जी, मुझे ये बताइएगा कि आप प्रोफेसर हैं न्यूयॉर्क लॉ स्कूल में और आपने पिछले दिनों में एक बड़ा अच्छा आपने एक प्रोजेक्ट किया था, एक रिपोर्ट आपने की अमेरिकन्स ऑन होल्ड। इसका ज़रा मुझे थोड़ा सा बताइएगा कि न्यूयॉर्क लॉ स्कूल के बारे में भी क्या आप क्या कर रही हैं और इस रिपोर्ट के बारे में भी थोड़ा सा हमें ब्रीफ कीजिएगा प्लीज़। हाँ जी, ये तो न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी लॉ स्कूल में काफी सारे क्लिनिक हैं जिसमें स्टूडेंट भी काम करते हैं। एक तो है हमारा इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स क्लिनिक और एक और है इमिग्रेंट राइट्स क्लिनिक। दोनों ने मिलाकर कोपो के साथ काफी काम किया, ये पता करने के लिए कि इतने सारे लोग अमेरिका में जिन्होंने सारे इम्तिहान पास कर चुके हैं, जो इस देश में लीगली आए हुए हैं। अभी आप बात कर रहे थे ये इलीगल इमिग्रेंट्स के बारे में, लेकिन ये सब लीगली आए हुए हैं कि इनको इतनी देर क्यों लग रही है अपने सिटीजनशिप पाने में। तो हमारे रिसर्च के मुताबिक तो ये प्रॉब्लम एक तो न्यूयॉर्क में है और पूरे देश में है, और खास करके आदमियों को जो मुसलमान हैं या जिनके नाम मुसलमान जैसे हैं, तो उनको काफी देर रुकाया हुआ है, 3, 4, 5 शायद 6-7 साल भी। सारे इम्तिहान सब कुछ खत्म करने के बाद वो अभी भी इंतजार कर रहे हैं अपने सिटीजनशिप के लिए। तो मुझे ये बताइएगा कि इज इट अ केस ऑफ रेशियल प्रोफाइलिंग, दे आर बीइंग सिंगल्ड आउट एंड टारगेटेड Muslims? हाँ जी, एब्सोल्युटली दे बीइंग टारगेटेड। और हमारे रिपोर्ट का ये भी कहना है कि दिस इज नॉट ओनली टारगेटिंग बट इट्स आल्सो वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स। जो यूएस सरकार है उन्होंने काफी इंटरनेशनल कन्वेंशंस को साइन और रेटिफाई किया हुआ है, जैसे इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन द एलिमिनेशन ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, जो खास करके कहती है कि कि डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट नॉन सिटीजन्स एकदम मना है। और ऐसी प्रोफाइलिंग जो वो काफी सालों से चलती आ रही है 9/11 के बाद। आपको पता ही होगा कि 2002 में इतने सारे आदमियों को स्पेशल रजिस्ट्रेशन कराना पड़ा। वो सारे आदमी भी मुसलमान कंट्री से ही थे ज्यादा से ज्यादा, और उनके सारे नाम एक डेटाबेस में गए हैं। उस डेटाबेस के वो FBI जो है वो सबकी सिक्योरिटी चेकअप करती है नेशनलाइजेशन में। तो उसी वजह से हमारी रिपोर्ट का कहना है कि ये रेशियल प्रोफाइलिंग भी है और ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन भी है। लेकिन आपका जो स्कूल है इसमें ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की भी बात होती है। मुझे बताइएगा कि डोंट यू थिंक इट इज अ वायलेशन ऑफ इवन अमेरिकन नॉर्म्स एंड अमेरिकन लॉज? हाँ जी, एब्सोल्युटली। तो ये दिस कंट्री इज हमें राब्ता मुनक़ता हुआ है स्मिता जी से। हम कोशिश करेंगे कि उनसे दोबारा बात हो। इन द मीन टाइम हम इसका लीगल एस्पेक्ट ज़रा जानने की कोशिश करते हैं और एक और हमारे इमिग्रेशन अटर्नी जनाब आनंद आहूजा साहब से बात करते हैं, न्यूयॉर्क में ही रहते हुए। आनंद आहूजा जी, अस्सलाम वालेकुम जी। आदाब। वालेकुम सलाम जी। मुझे ये बताइएगा आनंद आहूजा साहब,
ایک ہم ذرا تھوڑا سا بات کر رہے ہیں اس حوالے سے، یہ جو امیگریشن کا ایشو ہے، آپ چونکہ امیگریشن اٹرنی ہیں، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے پاس کس طریقے سے لوگ آتے ہیں جن کے جو انلیگل ہیں، آپ کے پاس ظاہر ہے کہ وہ آتے ہوں گے کہ ہمیں لیگلائز کروانے میں مدد دیں، اس سے کچھ فرق پڑے گا اس بل سے اگر یہ پاس ہو جاتا ہے؟ ابھی تو اٹ از اے لٹل بٹ پری میچور، لیکن یہ ہے کہ جب اگر یہ پاس ہو جاتا ہے اور اس میں اگر فائنلائزڈ ہو جاتا ہے تو اس میں خاص سے لوگوں کو فائدہ ہوگا. ڈو یو ایگری ود دس اسیسمنٹ؟ انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا اس سے لوگوں کو جو لوگ یہاں پہ انلیگل رہ رہے ہیں. تو ہیلو جی جی فرمائیے گا. جو لوگ انلیگل یہاں رہ رہے ہیں ان کو اس سے کافی فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ جو نیا بل لانے کی کوشش کر رہے ہیں 2-3 ورژن ڈفرنٹ کے ہیں جس میں ابھی کمپرومائز نہیں ہو پایا ہے، لیکن سبھی بل میں بیسیکلی 2 چیزیں ہیں. پہلی چیز تو اس کو فیملی یونٹی، کہ جو لوگ اپنے رشتہ داروں سے، فیملی ممبر سے کافی سالوں سے مل نہیں پا رہے ہیں کیونکہ ان کا اسٹیٹس یہاں انلیگل ہے، اور وہ اگر باہر جا کے اپنے ملکوں میں اپنے رشتہ داروں کو ملنے جاتے ہیں تو ان کے لیے واپس آنا مشکل ہے. اس ڈر سے جو لوگ نہیں جاتے ہیں اپنے ملنے کے لیے، تو ایک تو ان کو یہ اپرچونٹی ملے گی کہ وہ اپنے جا کے فیملی ممبرس کو جہاں بھی جس ملک سے بھی وہ رہتے ہیں وہاں جا کے وہ مل کے آ سکتے ہیں. اور دوسرا فیزز کے اندر کچھ ٹائم کے بعد جو ہے وہ ان کو سٹیزن بنا دیں گے، لیکن فی الحال جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ ان کو ورک پرمٹ دیا جائے، اس لیے اس کا نام بھی انہوں نے گیسٹ ورکر بل رکھا ہے. ٹھیک ہے. اچھا آنند صاحب، مجھے ایک چیز بتائیے گا کہ نیو یارک میں خاصی بڑی تعداد ہے پاکستانیز کی، انڈینز کی، اسی طرح دوسری کمیونٹیز کی، تو کچھ اندازہ ہے کہ کتنے لوگ وہاں پہ انلیگل ہیں، انڈیا کے بھی پاکستان کے بھی؟ کچھ اندازہ ہے آپ کو؟ پورے ملک کے ہم یو ایس اے کے حساب سے جو کہہ رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کوئی 12 ملین کے قریب لوگ ہیں. اب اس میں دیکھ لیجیے کہ میجورٹی جو ہے وہ لوگ جو ہمارے لوگ ہیں وہ نیو یارک اسٹیٹ میں یا کیلیفورنیا اسٹیٹ میں زیادہ لوگ ہیں. تو اب یہ ایگزیکٹلی یہ کہنا کہ کتنے نیو یارک میں ہے اور کس اس میں کاؤنٹی میں ہے وہ تو اس وقت بہت مشکل ہوگا، لیکن اوور آل پورے ملک کے اندر جو ہے یو ایس اے میں وہ اس بل کے پاس ہونے سے تقریباً 12 ملین لوگوں کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. انشاءاللہ ایسا ہوگا. اور آنند صاحب، آپ کے بارے میں یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ آپ نے اپنی بچیوں کے نام جو ہیں وہ مسلمانوں کے نام پہ رکھے ہوئے ہیں، ذرا بتائیں گے اس حوالے سے بھی؟ ہاں جی، میں تو جیسے میرے والد جو ہے وہ اسکالر ہے اسلام کے، انہوں نے کافی کتابیں لکھی ہے اسلام کے اوپر، اور میں نے بھی جیسے آپ کو معلوم ہے نیو یارک میں نیوز پیپر میں اور اسلام کے اوپر کافی میرا کالم آتے رہے ہیں. اور جو ہماری پرورش ہے بیسیکلی مجھ کو تو بچپن میں میرے والد نے ایک مولوی صاحب رکھ کے دیے تھے جو مجھے قرآن شریف پڑھاتے تھے، لیکن جیسے ویسے ہم بڑے ہوئے ماحول اسکول کا دوسرا تھا تو اتنا اس کو فالو نہیں کر سکے جتنا کرنا چاہیے تھا. لیکن ہاں میری بچیوں کا نام جو ہے وہ مسلم نام ہے. تو چلیں اللہ کرے کہ آپ مکمل طور پہ اس کو فالو کریں، اور آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا. میرے اخبار میں بھی آپ لکھا کرتے تھے اور اسلام کے اوپر آپ لکھا کرتے تھے، یو یوز ٹو رائٹ ونڈرفلی، اور انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا آنند صاحب، اور ملاقات رہے گی آپ سے. تھینک یو جی. تھینک یو ویری مچ. آنند آہوجا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے امیگریشن کے حوالے سے. اور ہم دوبارہ جو لائن ہماری کٹی تھی سمیتا نرولا صاحبہ کے ساتھ، ان سے دوبارہ ذرا بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے. سمیتا جی، بات کٹ گئی تھی، مجھے ذرا بتائیے گا کہ نیو یارک یونیورسٹی کا جو لا اسکول ہے اس حوالے سے کوئی پلان رکھتا ہے کہ کس طریقے سے آپ اس کو پرسو کریں گے پورے کیس کو؟ ہاں جی بالکل، یہ رپورٹ نکالنے کا یہی وجہ تھا کہ سب کو تھوڑا پتا چلے کہ کتنی پرابلمز ہو رہی ہیں اور کس پہ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس ریشل پروفائلنگ سے. زیادہ سے زیادہ لوگوں کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ جب اتنا انتظار کرنا پڑتا ہے تو ان پہ کیا بیتتی ہے، ان کی فیملیز پہ کیا بیتتی ہے. اور ہماری کوشش تو یہی ہے کہ سب کو پتا چلے کہ یہ سب انسان ہیں جو اپنے چاہنے والے کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں، اور یہ وہ بیوروکریٹک پرابلم خالی نہیں ہے، بس
ताकि ह्यूमन राइट्स वायलेशन है। तो साथ साथ ये रिपोर्ट हम सारे कांग्रेस ऑफिशियल्स को भेजेंगे और उसके ऊपर अभी तो काफी केसेस भी चल रही है यूनाइटेड स्टेट्स में जिसको हम सपोर्ट कर रहे हैं और उस केसेस में काफी लोग थोड़े से लोग तो सक्सेसफुल हो चुकी है लेकिन ये तो पॉलिसी चेंजेस के साथ ही बिल्कुल ठीक है। और ये पॉलिसी जब तक चेंज नहीं होगी इस तरह चलता रहेगा सिलसिला। उम्मीद है कि आप ACLU वगैरह के साथ मिल के भी इसको आगे बढ़ाएंगी और मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह जब आप सब लोग मिल के ये काम करेंगे तो ये हो भी जाएगा इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच जी। सुमिता जी आपका बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा। थैंक यू। सुमिता नरुला साहिब हमारे साथ मौजूद थी, प्रोफेसर ऑफ लॉ न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ लॉ में ये पढ़ाती हैं वहाँ पे और हमें बता रही थी इस हवाले से कि इनकी ऑर्गेनाइजेशन जो है इनका स्कूल जो है वो क्या कर रहा है और क्या पॉलिसीज़ में वो बता रही थी कि सिंगल आउट किया जा रहा है मुसलमानों को वहाँ पे और इट इज़ अ केस ऑफ रेशियल प्रोफाइलिंग विच इज़ एक्चुअली बैड एंड अगेंस्ट द अमेरिकन प्रिंसिपल्स, बेसिक अमेरिकन प्रिंसिपल्स। अब वहाँ पे न्यूयॉर्क में रहते हुए लेबर के हवाले से ज़रा बात करते हैं और बात करते हैं एक लेबर लीडर हमारे जो वहाँ पे पाकिस्तानी हैं और बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, जाहिद अली साहब। जाहिद अली साहब अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह। जाहिद साहब हम जरा बात कर रहे हैं इमिग्रेशन के हवाले से, मुझे ये बताइएगा कि लेबर के मामलात कैसे चल रहे हैं। लेबर वहाँ पे जो है उसमें भी खासे लोग इलीगल हैं, आपका वास्ता उनके साथ रहता है, तो मुझे बताइएगा कि इस हवाले से उनके ऊपर कितना असर पड़ेगा अगर ये बिल मंजूर हो जाता है कांग्रेस में। तो हमारे कई यहाँ पे वर्कर्स हैं जो कि बेचारे अनडॉक्यूमेंटेड हैं, उसकी वजह से काफी प्रॉब्लम्स होती हैं हमें कि जब हम उनका किसी किस्म का ग्रीवियंस फाइल करते हैं या आर्बिट्रेशन के लिए जाते हैं तो वो लोग डरते हैं किसी भी किस्म की लीगल फाइट क्योंकि उनको अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनके पास नहीं है इमिग्रेशन के, उसकी वजह से उन्हें प्रॉब्लम होती है। और अगर आपको पता हो कि ये कैनेडी ने जो बिल पेश किया है इसमें सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो लेबर यूनियंस का है कि अब तकरीबन कुछ अर्से पहले हमने अप्रोच किया था अपना सेनेटर कैनेडी को और उनके साथ मिल के ये बिल पेश किया गया था उस वक्त, और फिर टाइम के साथ साथ कुछ इसमें चेंजेस होती रही और आखिर में अब जो 17 मई को ये जो बिल पेश हुआ है इसमें भी लेबर का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। AFL-CIO और तमाम दूसरी यूनियन जो हैं उसको बिल को पुश कर रही थी कि किसी तरह से कोई ऐसा बिल पेश किया जाए जिससे जो भी वर्कर्स हैं उनके लिए कुछ हुकूक दिए जाएं, क्योंकि वो बहुत ज्यादा सफर करते हैं। जब भी कोई प्रॉब्लम होती है तो वो उनके अनडॉक्यूमेंटेड होने की वजह से वो सफर करते हैं, उनके वेजेस उनको सही नहीं मिलती और जो नॉन यूनियनाइज वर्कर्स हैं उनके साथ तो बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होती है कि उनको किसी किस्म की बेनिफिट्स नहीं मिलते अमेरिका में। और इसमें आप समझते हैं कि पाकिस्तानीज की भी एक बड़ी तादाद है जो सफर कर रही है इस हवाले से? पाकिस्तानियों की अच्छी खासी तादाद है। एक बड़ी तादाद तो जो है वो लातिनों की है और स्पेशली मैक्सिकन की है। पाकिस्तानी तो जो 9/11 के बाद काफी लोग तो आपको पता ही होगा कि यहाँ से अमेरिका से चले गए थे कनाडा वगैरह, तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तानियों की बहुत बड़ी तादाद है, लेकिन हाँ काफी लोग हैं जो मुतासिर हैं इस वजह से, लेकिन सबसे बड़ी जो तादाद है वो मैक्सिकन की है। लेकिन अगर आपको ये पता हो कि ये जो बिल पेश किया गया है ये एमनेस्टी नहीं है, बेसिकली ये एक इमिग्रेशन रिफॉर्म बिल है जो कि कॉम्प्रिहेंसिव बिल पेश किया गया है और जिसका नाम दिया गया है कि इसका नाम होगा जी वीजा। और वो जी वीजा इस तरह से होगा कि उसके ऊपर आपको 4 साल के लिए दिया जाएगा, और लेकिन उसकी भी शर्त यह है कि आप अपने मुल्क जाएंगे और वहां से लेके आएंगे और उसकी $5,000 फाइन होगा, फाइन कह लें या फीस कह लें उसको, $5,000 आपने वो पे करनी होगी और फिर उसके बाद आपका ये प्रोसेस शुरू होगा। और जो लोग यहाँ पे अमेरिका में जनवरी 2007 से पहले आए हैं उनके लिए ये बिल होगा। जो अनडॉक्यूमेंटेड है ये सिर्फ उन्हीं को लागू होगा, और ये नहीं है कि जो लोग किसी किस्म के यानी पेपर्स हैं उनके पास या कुछ है तो वो उसके लिए अप्लाई कर सकेंगे। सिर्फ वो लोग अप्लाई कर सकेंगे जो अनडॉक्यूमेंटेड वर्कर्स हैं। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप जाहिद अली साहब। इंशाल्लाह आपसे रब्ता रहेगा एंड विश यू बेस्ट ऑफ लक एंड कीप अप द गुड वर्क। थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच। जाहिद अली साहब हमारे साथ मौजूद है, लेबर लीडर हैं, कम्युनिटी रहनुमा भी हैं और वहाँ पे बड़ा अच्छा एक काम कर रहे हैं। हम अब इसमें थोड़ा सा एक और एस्पेक्ट भी हम डिस्कस करना चाह रहे हैं नाज़रीन, वो ये है कि पाकिस्तान का जो प्रेस है वहाँ पे वो क्या कर रहा है। हम बात करना चाहेंगे वहाँ पे हमारे साथ मुजीब लोधी साहब के साथ बात करने की कोशिश कर रहे हैं और हमारा रब्ता उनसे किया जा रहा है। जैसे ही उनसे रब्ता होगा हम बात करेंगे, लेकिन इन द मीन टाइम एक कॉलर से भी ज़रा बात करते हैं, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। कौन सा वर्ड कहाँ से जनाब? मैं मर्दान से अतीकुर रहमान। जी अतीक साहब, अमेरिका की इमिग्रेशन के हवाले से आप फरमाइएगा क्या कहेंगे? सर मैं मुख्तसर सी बात करना चाहूँगा। जी
امیگریشن کے علاوہ آج جامع حفصہ سے بات ہونی چاہیے تھی، سارے لوگ اسی انتظار میں ہیں، آپ نے دوسرا موضوع چھیڑ لیا۔ آپ نے شاید سنا نہیں، آفتاب خان شیر پاؤ صاحب کے ساتھ ہماری گفتگو ہو چکی ہے۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، لیکن ویسے اس میں ڈیٹیل ہونی چاہیے تھا۔ چلیں اس پہ ڈیٹیل پہ بھی بات کریں گے، لیکن کچھ دوسرے بھی معاملات ہوتے ہیں وہ بھی ارجنٹ ہوتے ہیں۔ ہر چیز کو تھوڑا سا آپ ذرا سوچنے کی کوشش کیا کریں کہ معاملات جو ہیں وہ کتنے امپورٹنٹ ہیں۔ یہ لاکھوں لوگ جو ہیں وہاں پہ امریکہ میں وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اور ان کی فیملیز بیک ہوم وہاں پہ متاثر ہو رہی ہیں۔ اس حوالے سے یہ خاصا ایک امپورٹنٹ ایشو ہے۔ جامع حفصہ کا بھی ہم نے ذکر کیا اور بات کی آفتاب احمد خان شیر پاؤ صاحب کے ساتھ، اور ان سے پوچھا کہ کیا صورتحال، انہوں نے بتایا کہ حکومت کیا کر رہی ہے۔ یہاں پہ تھوڑا سا یہ بھی بتاتا چلوں کہ ہم یہ جو امیگریشن ڈیل ہے اس میں پوائنٹ سسٹم بھی ایک بنایا جائے گا۔ یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں جو پوائنٹ سسٹم ہے وہ the key breakthrough came when negotiators struck a bargain on a so called point system۔ یہ پوائنٹ سسٹم ایک بنایا گیا۔ The immigration issue also divides both parties in the house which is not expected act unless the Senate passes a bill first۔ یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو پوائنٹ سسٹم ہے وہ تب تک نہیں ہوگا جب تک کہ سینٹ سے یہ سلسلہ پاس نہیں ہوتا۔ پھر زی ویزا کی جیسے بات ہو رہی تھی، زاہد علی صاحب نے بتایا، محسن ظہیر صاحب نے بتایا کہ زی ویزا جو ہے یہ ایشو کیا جائے گا جس میں $5000 فائن ہوگا، اور اس میں 8 سے 13 سال کا جو عرصہ ہے وہ لگ سکتا ہے۔ یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ ایمنیسٹی نہیں ہوگی، اور اس میں مختلف لوگ جو ہیں وہ اپنی جو کارکردگی ہے وہ شو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں سینیٹرز بھی ہیں، کانگریس مین بھی ہیں، کچھ لوگ ایک سائڈ پہ ہیں، دوسری سائڈ پہ ہیں۔ ہم مجیب لودھی صاحب سے بات کرنے کی کوشش کریں لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو رہا، اور اس لیے ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے۔ اس کو یہیں پہ ہم اب چھوڑتے ہیں اس ایشو کو، اور امید ہے کہ ناظرین آپ کو پروگرام یہ پسند آیا ہوگا۔ اور اس میں صرف ایک چیز یہ بتاتا چلوں کہ اس کے اوپر اگر رسپانس ہمیں دینا چاہیں، ہم اس کو مزید کنٹینیو کریں گے پروگرام کو، اور کسی دن اس کے اوپر تفصیل سے بات ہوگی۔ آپ ہمیں ای میلز کے ذریعے اپنا رسپانس دے سکتے ہیں، اور نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم مزید امیگریشن اٹرنیز کے ساتھ آپ کی بات کروائیں گے اور ان سے مشورے لیں گے کہ آپ کے معاملات کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے۔ یہاں پہ آخر میں اب اجازت دعا کے ساتھ کہ یا باری تعالیٰ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے۔ سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا۔ مجھے اسرار کسانہ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔